أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود علي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Those gentlemen who are sitting outside, I would request them to come inside the mosque and sit down here in my own presence and to fill the hall of the mosque first. Those who are sitting, standing, I would request them to sit down. Jo hazrat bahar baithe hue hain kursiyon par, main unse arz karunga ki wo yahan andar aakar baithe. Aur jo log pair phaila kar baithe hue hain, be-adabana tareeqe se baithe hue hain, main unse kahunga ki nihayat adab ke saath baithe. یہ دربار ہے جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. It is not an ordinary meeting. You should sit with complete manners. Observe manners and sit with manners. All those who are standing outside, they should come inside and sit down. Dear sisters and brothers, up to this time you had been listening to some Arabic recitations, poetry and prose, what it was and what it meant. How many of you do know that? Simply, for the sake of blessings, you have been reciting something really, and you have been listening to something with an idea that it is in the praise of the great Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. It is very unfortunate really that we are not in a capacity to understand the Arabic language, so we could not really derive the benefit out of that recitation. Anyhow, I don't consider it a waste of time, because as far as the heart is concerned, it was attached to the brave Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the idea was that you are somehow or the other praising the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If I also now start speaking in English language, there will be a majority of the people really, I should say, who did not receive the right education in English. They picked up English language only for the sake of their business, to earn money. Most of them, they don't know really the techniques of religion, so it will be difficult for them if I speak and go on speaking in English too. No doubt they will grasp something. If I speak in Hindustani, I know my Malay brothers and sisters who are here to celebrate the Prophet's birthday and pay their tribute to the great Prophet sallallahu alaihi wasallam, they also are desirous to understand and listen to something so that they may know something at least about the teachings of the great Prophet sallallahu alaihi wasallam and about his noble character. So really speaking, it is a dilemma, and I find myself in great difficulty. For that very reason really, I had divided
the time, that this night I may be addressing only through the medium of Hindustani language, so that my Hindustani knowing people may understand me. And as far as the English knowing people, men and women are concerned, the time for them is allotted tomorrow afternoon, inshallah, at the appointed place. If you will present yourself, you will listen regarding the great Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam's noble character there through the medium of English. But now, as soon as I entered the mosque, the organizer of the meeting requested me to speak a few words in English also, so that those who will not be able to follow me in speaking in Hindustani, they may also not be disheartened, and they may understand that anyhow, in the same way as they have been listening to Arabic, they may listen to Hindustani. They may or may not understand it, with an idea that after all, we are doing nothing but praising the Prophet sallallahu alaihi wasallam. No doubt, as far as the meeting is concerned, it is not an ordinary meeting, ordinary worldly meeting as you have. It is really a very special meeting convened in order to pay our tribute to the great Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who appeared on the surface of the globe to guide humanity to the right path. Well, anyhow, I hope you will observe manners and sit quietly and listen to what I say just now. Pyari behno, aziz bhaiyo, intihai khushi ka maqam hai ki Allah ta'ala jalla shanuhu wa jalla jalaluhu ne humko zindagi di, tandurusti di, aafiyat di, aur ye raat naseeb farmayi jis raat mein hamare pyare mehboob sarkare Muhammadur Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam is duniya mein tashreef laaye. Duniya mein lakhon karoron betadad insaan paida hote hain aur marte hain, lekin baaz logon ki paidaish aisi paidaish hoti hai ki jo apne andar koi na koi tareekhi asar rakhti hai. عام انسانوں کی تاریخ میں اور زندگی میں جب ایسے حالات پیش آتے ہیں تو ان کی پیدائش کی تاریخ کو یادگار کے طور پر منایا جاتا ہے. کس لیے؟ تاکہ ان کا کریکٹر، ان کے اعمال، ان کی وہ تاریخی زندگی کہ جس سے انہوں نے دنیا کے اندر کوئی بہترین خدمت انجام دی، کوئی بہترین کام انجام دیا، اس کا نمونہ لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے اور دوسرے بھی اس نمونے کو دیکھ کر ان کے قدم بقدم چلنے کی کوشش کریں. عام طور سے بغیر قید مذہب اور ملت آپ دیکھیں گے کہ دنیا کا یہ ایک عام دستور، اس لیے کہ فطرت انسانی کا تقاضا کہ اگر وہ کسی دن بیمار ہوا ہے اور سخت بیماری سے اسے مقابلہ کرنا پڑا، تو جب سال پورا ہوگا اور وہی دن وہی تاریخ آئے گی تو اس کو خامخواہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ اوہو، اس دن میں بیمار ہوا تھا اور اس دن مجھے یہ تکلیف پہنچی تھی. اسی طرح اگر کوئی راحت ہوتی ہے، کوئی آرام ملتا ہے، تو جب وہ تاریخ آتی ہے، وہ دن آتا ہے، وہ وقت آتا ہے، سائیکالوجیکلی نفسیاتی اصول سے انسان کے قلب کے اوپر ایک اثر پیدا ہوتا ہے کہ آج وہ تاریخ ہے جب میں نے دکان کھولی تھی، آج وہ تاریخ ہے جب مجھ کو اتنا منافع ہوا تھا، آج وہ تاریخ ہے جب کسی کو سلطنت ملی تھی، آج وہ تاریخ ہے جب فلانا ملک ہم نے فتح کیا تھا، وغیرہ وغیرہ. ایک نفسیاتی اصول سے انسان کی فطرت کا یہ تقاضا. تو ذرا غور کیجیے کہ جب معمولی معمولی واقعات کے پیدا ہونے اور ظاہر ہونے کی تاریخ فطرتی طور پر ہمارے نفسیات کے اوپر اثر ڈالنے والی ہوا کرتی، تو ایسے واقعات جو دنیا کے اندر انقلاب پیدا کر دینے والے ہوں، عالم کی کایا کو پرکھ دینے والے ہوں، دنیا کی ہستی کے اندر ایسی زبردست کیفیت پیدا کر دینے والے ہوں کہ جس کی کوئی نظیر تاریخ کے اندر نہ ملتی ہو، کوئی مثال تاریخ میں نہ ملتی ہو، جب وہ واقعہ پیش آئے تو اس وقت سوچو کہ کیوں نہ فطرت انسانی پر ایک اثر پیدا ہو. میں کہتا ہوں اور یقیناً کہتا ہوں،
فلسفیانہ زبان میں نہیں, عام انسانوں کی فطرت کے اعتبار سے عرض کرتا ہوں کہ اس میں اس کے اعتبار سے یقیناً انسان ایسی حالت کو محسوس کرتا ہے اور اپنے دل میں خیال لاتا ہے کہ آج وہ تاریخ ہے جب عالم کے اندر یہ انقلاب پیدا ہوا. میرے آقا میرے مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم کی تشریف آوری اور دنیا میں ظاہر ہونا کیا کوئی معمولی واقعہ ہے؟ کو معمولی سی پیدائش ہے جسے اور انسان دنیا کے پیدا ہوا کرتے ہیں اسی طرح سے ان کا بھی پیدا ہونا تھا؟ اگر ان کی زندگی ایک عام زندگی ہوتی, اگر وہ بھی دنیا کے عام انسانوں کی طرح سے پیدا ہوئے اور دنیا میں زندگی گزارتے تو یقیناً ان کا پیدا ہونا بھی ایک معمولی انسان کے پیدا ہونے کی طرح سے تھا, کوئی خاص بات نہیں. ان کے اما اور ابا اور ان کے دادا اور ان کے پردادا ان کے پیدا ہونے کی خوشی منا لیتے, سالگرہ کر لیتے جیسے آپ اپنی اولاد کی کر لیا کرتے ہیں. لیکن ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا میں آ کر وہ زبردست کام انجام دیا ہے کہ جس کو ان پر ایمان لانے والے, ان کے ماننے والے اور ان کے چاہنے والے ہی نہیں بلکہ جو ان کے دشمن ہیں وہ بھی پہچانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عالم کی کایا پرست دی ہے اور دنیا کے اندر ایک بڑا زبردست انقلاب ہے جو کہ پیدا فرما دیا. کیا ہے وہ انقلاب اور کس طریقے سے وہ انقلاب پیدا ہوا؟ مختلف پہلو ہے اس انقلاب, ایک پہلو پر اس وقت گفتگو کرتا ہوں اور ایک پہلو صرف آپ کے سامنے لاتا ہوں کہ عالم کائنات کے اندر اس وقت جب کہ سورج چاہے جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پر تشریف لا رہے ہیں اور پیدا ہو رہے ہیں اس کی حالت کا اندازہ کیجئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا اور اس وقت آپ قدر کر سکیں گے اس بات کی کہ رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے دنیا میں تشریف لا کر کام کیا انجام دیا. دنیا کی کیفیت یہ تھی عام طور سے تمام انسانوں کی, ایک ملک نہیں بلکہ سارے ملکوں کی کیفیت یہ تھی کہ وہ خود اپنے آپ کو بھی نہیں جانتے تھے کہ ہم ہیں کون اور ہم کس لیے پیدا ہوئے ہیں. ہمیں یہی پتہ نہیں تھا کہ ہم کون ہیں اور کیوں بنے اور ہمیں دنیا میں کرنا کیا. دیوانوں کی طرح, بے عقلوں کی طرح کسی کی کیفیت یہ تھی کہ پتھروں کی پوجا کر رہا ہے, اگر کسی مقام کے اوپر اس کو ٹھوکر لگی اور اس کو چوٹ لگی وہ یہ ڈر گیا کہ یہاں ضرور کوئی ایویل اسپرٹ ہوگی, کوئی بھوت ہوگا جس نے مجھ کو گرایا ہے, لہٰذا یہاں پھول چڑھا دیا کروں اور یہاں تھوڑا سا سنڈل لگا دیا کروں. وہیں ایک بت بنا کر رکھ دیا گیا, وہیں ایک پتھر کو رکھ دیا گیا نشانی کے طور پر. سورج سے شعائیں آ رہی ہیں تو سوچا کہ سورج ہماری خدمت کر رہا ہے, سورج سے ہم فائدہ پا رہے ہیں, اس کو خوش کرنے کے لیے لاؤ اس کے سامنے ہاتھ جوڑو اور منت کرو. چاند کی روشنی ہم پا رہے ہیں, اگر چاند کی روشنی ہمیں نہ ملے تو ہم محروم ہو جائیں بہت سی نعمتوں سے, لاؤ چاند کے سامنے سر جھکا دیں. کوئی ستاروں کے سامنے سر جھکا رہا ہے, کوئی چاند کے سامنے سر جھکا رہا ہے, کسی نے اس سے بھی زیادہ ذلیل صورت اختیار کی. اس نے سوچا کہ پیپل کی چھا میں, پیپل کے سائے میں ہم بیٹھا کرتے ہیں, لہذا پیپل کو بھی دیوتا قرار دے دو, اس کی بھی پوجا کر لیا کرو, اس کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کرو. گائے نے انہیں دودھ پلایا تو سوچا کہ گو ماتا کا دودھ ملتا ہے, میا تو ہماری یہ ہے, لاؤ اس اما کو بھی خوش کرو اور اس کی بھی تیور, اس کی بھی خوشامد کرو, اس کی بھی پوجا کرو. اس کی پوجا یہاں تک کرنی شروع کی کہ اس کے پیشاب کو بھی پینا شروع کر دیا اور اس کے پخانے کو بھی کھانا شروع کر دیا. ہندوستان کے اندر میرے ہندوستانی بھائی یہ تماشا دیکھتے ہوں. بارہ, جب دنیا کی کیفیت یہ ہے کہ ایک طرف اعتقادی نقطۂ نظر سے مجھے یہ پتا ہی نہیں ہے کہ ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے اور وہ ہستی کون سی ہستی ہے جس کے سامنے ہم کو سر جھکانا چاہیے, جب دنیا والوں کو یہی خبر نہیں ہے کہ ماں کسے کہتے ہیں, باپ کسے کہتے ہیں, بھائی کسے کہتے ہیں, یعنی ماں کا کیا حق ہے, بھائی کا کیا حق ہے, باپ کا کیا حق ہے, ہمیں ان کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے. پھر انہیں اپنے متعلق بھی یہ خبر نہ تھی, اپنے متعلق بھی یہ خبر نہ تھی کہ ہمیں کیا کھانا کیا نہیں کھانا, کیا پینا کیا نہیں پینا, کیا کرنا کیا نہیں کرنا, ہم جو کام کر رہے ہیں اس کا نتیجہ آخر کیا ہوگا. جب دنیا اس قدر اندھیرے میں پڑی ہوئی ہے کہ کوئی ہادی, کوئی رہبر, کوئی بتانے والا پردہ عالم کے اوپر نہیں ہے کہ دنیا کے انسانوں کو یہ بتا دے کہ تم کون ہو, تمہیں کیا کرنا, یہ ایک سوال تھا ہر ایک کتاب میں. تو ذرا غور کرنا کہ ایسی حالت میں جب دنیا کہ انسان بالکل اندھوں کی طرح سے دیوانے ہو رہے ہیں اور انہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں کیا کرنا,
اپنی ذاتی اغراض کے لیے، اپنے کھانے کے لیے، اپنے پینے کے لیے، اپنے پہننے کے لیے، ایک دوسرے کو پھاڑ کھانے کے لیے تیار، ایک دوسرے کو لوٹنے کے لیے تیار، ایک دوسرے کو خون چوسنے کے لیے تیار، یہ حالت جب دنیا کی ہو رہی، اس وقت مالک عالم جل جلالہ و عمّ نوالہ کی غیرت حرکت میں آتی. اور جو انقلاب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کرتے ہیں، اس انقلاب کی کیفیت کو رب العالمین جل جلالہ و عمّ نوالہ نے اپنے محبوب سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کتنے خوبصورت الفاظ میں سنایا کہ رب العالمین نے حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ یا آدم لولا محمد لما خلقتك ولا ارضا ولا سماء. کہ آدم، اگر مجھے محمد رسول اللہ کو بنانا مقصود نہ ہوتا تو نہ میں تمہیں بناتا، نہ زمین کو بناتا، نہ آسمان کو بناتا. تم نے ان عربی مولود کی کتابوں میں سنا ہوگا، اس حدیث کو بارہا پڑھا ہوگا کہ رب العالمین فرماتے ہیں لولا کا لما خلقت الافلاک، یا رسول اللہ اگر ہم آپ کو نہ بناتے تو ہم افلاک کو نہ پیدا فرماتے، آسمانوں کو نہ پیدا فرماتے. آسمان بنے، زمین بنی، آدم بنے اور بنی آدم بنے، اور ان کا بنانے والا کہتا ہے کہ یا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اگر آپ کا بنانا ہمیں مقصود نہ ہوتا تو ہم کسی چیز کو پیدا نہ فرماتے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو اعتقادی نقطہ نظر سے آپ میں سے جو ایمان رکھتے ہیں وہ فوراً مان لیں گے کہ ہاں، جو اللہ نے کہا سچ اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بجا. لیکن ہمارے یہاں اس قسم کے اندھے اعتقاد کی تعلیم دی نہیں گئی. یہ عیسائیوں کو مبارک ہو کہ وہ دنیا سے کہے جائیں کہ بس جو یوحنا نے کہہ دیا مان لو، جو سینٹ لیوک نے کہہ دیا، لوقا نے کہہ دیا وہ مان لو. حالانکہ کوئی ثبوت اس بات کا کہ لوقا جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے، یوحنا جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے، اور یا یہ بھی کم سے کم کہ جو الفاظ یوحنا اور لوقا نقل کر رہے ہیں وہ الفاظ جناب مسیح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے، پھر یہی دیکھنا ہے کہ وہ کلمات جو مسیح علیہ السلام کی زبان سے نکلے ان کلمات کو کسی نے محفوظ بھی رکھا ہے نہیں رکھا. یہاں میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین میں جہاں آپ نے اور انقلاب فرمائے ہیں دنیا کے اندر، ایک زبردست انقلاب یہ بھی فرمایا کہ جو چیز بھی پیش کی جاتی ہے عقل کی کسوٹی پر اسے پرکھ کر دیکھ لو. ممکن ہے کہ آپ کسی مولوی صاحب سے پوچھیں اسی حدیث کو کہ صاحب لولا کلمہ خلقت الافلاک، آپ پڑھتے ہیں سناتے ہیں ہم کو مولو شریف میں کہ یا رسول اللہ اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو ہم افلاک کو پیدا نہ فرماتے. بھلائی کوئی بات نہیں، ہماری تو سمجھ میں نہیں آتا. تو ممکن ہے کہ مولوی صاحب آپ سے یوں فرما دیں کہ بس جی حضور نے فرمایا ہے ایمان لاؤ اس پر، کوئی شک نہیں ان کا فرمانا صحیح آپ، لیکن آپ کا پوچھنا بھی بجا. مجھے اس موقع پر ایک چھوٹا سا قصہ یاد آ گیا. میرا ایک دوست تھا، ملنے والا، دوست تو کہاں ملتا ہے دنیا میں، ملتا ہی نہیں دوست. ایک ملنے والا تھا میرا جو اسکول میں میرے ساتھ پڑھتا تھا، میں نے اور اس نے میٹرک ساتھ پاس کیا. میں میرش کالج میں چلا گیا، وہ علی گڑھ میں رہے، اس کے بعد علی گڑھ سے ڈگری لے کر وہ جرمن پہنچے اور بڑے زبردست ہاتھ کے انجینئر بنے. وہیں انہوں نے شادی بھی کی، بہت دنوں تک انجینئرنگ کی پریکٹس بھی کرتے رہے. 20-22 برس کے بعد بمبئی کے اسٹیشن کے اوپر جس کمپارٹمنٹ میں میری سیٹ ریزرو ہے، مجھے تو لوگ چھوڑنے کے لیے آئے ہیں، میں ان سے ملاقاتیں کر رہا ہوں. میں نے دیکھا ایک صاحب بہادر ہیٹ لگائے ہوئے اس کمرے کے اندر اس کمپارٹمنٹ میں جا رہے ہیں. میں نے پشت دیکھی ان کی اور پہچانا کہ ہو نہ ہو یہ ہمارا پرانا ملنے والا ساتھی علی اختر معلوم ہوتا ہے. جب لوگوں سے مسافر کر چکا ریل چھوٹنے لگی، میں کمپارٹمنٹ میں داخل ہوتا ہوں. ابھی تو میں منہ کیے ہوئے باہر کی طرف کو لوگوں ہی کے سلام لے رہا تھا، جب گاڑی آگے نکل گئی پلیٹ فارم سے تب میں نے منہ پھیرا اور اپنی صورت دیکھتا ہوں، میں نے کہا مسٹر علی اختر، او مولانا، مل گئے دونوں. پہلی ملاقات ہو رہی ہے 20-22 برس کے بعد. مجھ سے پوچھتے ہیں کہیے مولانا مزاج اچھے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کیا کرتے ہیں آج کل؟ میں نے کہا آپ اپنی فرمائیے، آپ تو انجینئر بن کر آئے ہیں ماشاءاللہ. میں نے سنا تھا، باتیں ہوتی رہی. مجھ سے پوچھنے لگے آپ کیا کرتے ہیں؟ میں نے کہا وہی جو پہلے کیا کرتے تھے اب بھی کرتے ہیں.
नहीं तो क्या मतलब, पहले तो आप लोगों को बहकाया करते थे मौलूद पढ़ पढ़ कर, और मौलूद के अंदर लोगों को ये सुना सुना के बहकाते थे कि या रसूल अल्लाह अगर आपको पैदा करना मकसूद न होता तो हम जमीन को न बनाते, आसमान को पैदा न फरमाते। ऐसे किस्से ऐसी कहानियां ये उनके अल्फाज दखल कर रहा हूं, इसलिए कि ये वो ख्यालात हैं जो मेरे बच्चों के दिलों में पैदा हो रहे हैं, ये वो ख्यालात हैं जो मेरे नौजवानों के दिमागों के अंदर आ रहे हैं, इसलिए सुना रहा हूं उनको। तो एक वेल क्वालिफाइड जर्मन का डॉक्टर और इंजीनियर मुझसे बात कर रहा और कहता है कि आप लोगों को बहकाया करते थे ये कह कहकर कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर पैदा न होते तो जमीन न बनती, आसमान न बनते, और मौलूद पढ़ा करते थे। मैं हंसा और मैंने कहा कि हाँ भाई, मौलूद अब भी पढ़ते हैं और इसी हदीस को अब भी सुनाते हैं, मगर बात यह है कि पहले सीधे साधे सच्चे भोले भाले मुसलमानों को समझा दिया करते थे और अब तुम जैसे टेढ़े बातों को समझाते, पहले सीधे साधे को समझा दिया करते थे, अब तुम जैसे टेढ़े बातों को समझा देते। झट से क्या कहते हैं कि मैं आपके बहकाए में आने वाला नहीं। मैंने कहा देखा जाएगा आते हो या नहीं आते हो, ये तो बाद में देखा जाएगा, पहले ये बताओ इंजीनियरिंग की डिग्री लेकर आए हो, अब दावत कब छुड़ाओगे हमें। लेकिन जब आपका दिल चाहे सहारनपुर आइए दावत खाइए। हमने कहा मगर एक शर्त है दावत में हमारी कि जो खाना भी खिलाना हो पक्का पकाया खाना हमारे पास भेज देना, हम खाएंगे। ये नहीं कि तुम कच्चा राशन भेज दो, आटा दाल चावल मुर्गी घी मसाला ये भेज दो तो ये मेरे काम नहीं आएगा, इस वास्ते कि मुझे पकाना नहीं आता। उम्र गुजर गई, मुझे आज तक खिचड़ी पकाने भी नहीं आई, दाल पकाने भी नहीं आई, मैं जानता नहीं हूं पकाना। इसलिए अगर तुम भेजोगे मेरे पास सामान, बेहतरीन से बेहतरीन खाने पकाने का, तो बिल्कुल बेकार होगा क्योंकि मैं पकाना नहीं जानता। डॉक्टर साहब फरमाते हैं भला कोई मैं बेवकूफ हूं जो कच्चा राशन भेजूंगा। अरे भाई पक्की पकाई बिरयानी खिलाएंगे तुम्हें, मुतंजन खिलाएंगे, ये खिलाएंगे वो खिलाएंगे। मैंने कहा मुझे तो सिर्फ ये बात कहनी थी कि अगर कच्चा राशन भेज दिया तो मेरे लिए बेकार होगा। डॉक्टर साहब बावजूद इसके कि जर्मनी से पढ़कर रहे हैं मगर अभी दिमाग नहीं पहुंच सका जहां मुल्ला अब्दुल रहीम का दिमाग पहुंच गया। मैंने कहा किस्सा सुनाए मियां आपको, एक मरतबा ईस्ट अफ्रीका के अंदर एक इलाके में मैंने अपने कुछ आदमियों को भेजा तबलीग करने के वास्ते, ईस्ट अफ्रीका के इलाके में कुछ मुबल्लिगीन को हमने भेजा जो वहां जाकर मौजूद पढ़ते थे, दफा जाते थे, जिक्र इलाही करते थे और उन नंगों को उठा अपने हल्के में लाने के वास्ते कुछ तकबीरें कर रहे थे। जब मुझे इत्तला मिली कि फला मकाम के ऊपर कुछ लोग मुसलमान होने वाले हैं तो हमारे चंद सेठ दोस्तों ने 50-60 के करीब जोड़े कुर्ते पाजामे कोट पतलून टोपी ओढ़नियां लड़कियों के वास्ते औरतों के वास्ते ये कुछ बनवा दिए, कुछ खास तादाद के लोगों की, उनको मुसलमान करने के लिए। जब हम वहां पहुंचे तो मैं तो जुबान नहीं जानता, मुतरजिम मेरे साथ थे और वो कपड़े हमने खोल कर रख दिए। तो हम मजे की बात तुमको ये सुनाते हैं कि वो नंगे जो वहां उस इलाके के अंदर बिल्कुल नंग धुरंग रहते थे युगंडा के इलाके में, उन्होंने चारों तरफ से हमको घेर लिया। टोपियां जो रखी है कोई टोपी उठाकर नाफ के नीचे रखता, कोई कुर्ते को उठाता है पाजामे को उठाता है और सिर के ऊपर डालता है, इजार को उठाता है सिर के ऊपर डालता है, कोई कमीज को उठाता है और कमर से बांधता है, और वो सब खेल रहे हैं। वो हंसते रहे हमारे डॉक्टर साहब। हमने कहा जब उनको सबको हमने नहलवा लिया उसके बाद हमने उनके जोड़े तकसीम किए और अब हमने उनको बताया कि देखो पाजामा कैसे पहना करते हैं, कुर्ता कैसे पहना करते हैं, कमीज कैसे पहनते हैं, टोपी किस तरह ओढ़ते हैं, औरतों के सर के ऊपर हमने दुपट्टी और ओढ़नी को उनको ओढ़ाकर दिखाया कि देखो इस तरह से ओढ़ा करते हैं, इस तरह से सर को ढका करते हैं। जब हमने तमाम चीजें उनको सिखाई तब उनकी समझ में आया अगर हम न सिखाते तो बताओ कि ये कपड़े उनके लिए बेकार थे या नहीं थे। डॉक्टर साहब ने फरमाया कि हाँ बेशक बिल्कुल बेकार, जब तक कोई सिखाने वाला ना हो। मैंने कहा अब तुम्हारे समझ में हदीस के मानी आए या नहीं आए, अगर नहीं आए तो अब समझ लो कि जमीन भी बेकार थी, आसमान भी बेकार था, सूरज भी बेकार था, चांद भी बेकार था, खाना भी बेकार था, पहनना भी बेकार था, सारी नेमतें खुदा की बिल्कुल बेकार थी। अगर कोई ये बताने वाला ना आए कि इन नेमतों को किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए दुनिया के पर्दे के ऊपर ताकि दुनिया वालों को ये बताएं कि इन नेमतों को किस तरीके से इस्तेमाल करो। इसीलिए बनाने वाला कहता है कि अगर कोई इंजीनियर होता ये सिखाने वाला कि इस मशीन को किस तरह से चलाया जाए तो मशीन का बनाना बेकार था, मशीन का बनाना बेकार था अगर कोई इंजीनियर सिखाने वाला ना होता।
تمام کائنات کی یونیورس کتنی مشین ہے یہ سب بیکار تھی اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ علیہ وآلہ وسلم تشریف نہ لاتے اور نہ سمجھاتے کہ اس کو کس طریقے سے استعمال میں لانا چاہیے. حالت کیا؟ میں نے ڈاکٹر صاحب کو اس کے بعد سمجھایا کہ دنیا والے سورج کی پوجا کر رہے ہیں, چاند کی پوجا کر رہے ہیں, درختوں کی پوجا کر رہے ہیں, پتھروں کی پوجا کر رہے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم ان کی پوجا کرنے کے لیے ہیں یا ان سے خدمت لینے کے لیے ہیں. تمام دنیا کے علوم کے دروازے کھولے محمد رسول اللہ نے. آج تم انجینئرنگ پاس کر کے آ رہے ہو, تمہیں نہیں معلوم ہے کہ الجبرے کو سکھایا کس نے مسلمانوں نے, دنیا کو بتایا کس نے مسلمانوں نے, کیمسٹری کو نکالا کس نے مسلمانوں نے, دنیا کے لیے علوم کے دروازے کھولے کس نے مسلمانوں نے, دنیا کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے ذریعے سکھایا اور سمجھایا کہ سورج سے کس طرح کام لو, چاند سے کس طرح کام لو, ستاروں سے کس طرح کام لو, زمین سے کس طرح کام لو, آسمان سے کس طرح کام لو, کپڑے کیا پہنو, کتنے بدن کو تمہیں ڈھکنا چاہیے, کتنے بدن کو تمہیں کھولنا چاہیے, کس حصے بدن کو تمہیں ڈھکنا چاہیے, کیا چیز تمہیں کھانی چاہیے, کیا چیز تمہیں نہیں کھانی چاہیے, ساری چیزوں کا پورا مکمل نظام اور کورس دنیا کو دیا کس نے, محمد رسول اللہ نے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور مالک ارشاد فرماتا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا, پورا کر دیا, تم پر اپنی نعمتوں کو کام پورا فرما دیا, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تمہارے لیے اسلام کے دین کو میں نے پسند کر لیا, اسلام کے دین کو تمہارے لیے میں نے پسند کر لیا, نعمتوں کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمہارے اوپر پورا فرمایا, دین کا کامل اور مکمل نقشہ تم کو دکھایا, سارا عالم گمراہی کے اندر پڑا ہوا تھا, مالک ارشاد فرماتا ہے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, ورنہ اس سے پہلے تو تم کھلی ہوئی گمراہی کے اندر پڑے ہوئے تھے. اسی لیے اب اگر یوں کہا جائے کہ زمین بنی تو محمد رسول اللہ کے لیے بنی, آسمان بنا تو محمد رسول اللہ کے لیے بنا, سورج بنا تو محمد رسول اللہ کے لیے بنا, اس لیے کہ اگر یہ چیزیں بنتی اور ان سے کام لینا سکھانے والے نہ ہوتے تو ان کا بننا بیکار تھا, ان کو باکار بنایا کس نے, محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے. ہم اپنے عاشقانہ انداز میں کہتے ہیں, والہانہ انداز میں کہتے ہیں کہ زمین و زماں, زمین و زماں تمہارے لیے, زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے. اور یا رسول اللہ دہن میں زباں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, اور بدن میں ہے جان تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اب سمجھیے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کس لیے ہوئی؟ اس واسطے ہوئی کہ وہ ہم کو یہ بتائیں کہ چیزوں کا استعمال کس طرح سے کرنا چاہیے اور ان چیزوں کے استعمال کی صورت. پہلے تم اپنے وجود کو دیکھو کہ ہمیں اپنی جان کا استعمال کس طرح کرنا چاہیے. تمہاری جان کے استعمال کے تین پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ تمہیں اپنی جان کو کس طرح سنبھالنا چاہیے. دوسری طرف پہلا پہلو یہ کہ تمہیں اس پیدا کرنے والے مولا جل جلالہ ومنوالو سے کیا تعلق رکھنا چاہیے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ تمہیں دوسروں کے ساتھ کیا تعلق رکھنا چاہیے. اب تینوں پہلو تمہارے سمجھ میں آ گئے. ایک پہلو یہ کہ تمہارا اس رب کے ساتھ کیا واسطہ اور کیا تعلق ہے. دوسرا پہلو یہ کہ تمہارا خود تمہارے ساتھ کیا تعلق اور واسطہ. تیسرا تمہارا تمہارے عزیز و اقربا اور دوسرے انسانوں کے ساتھ کیا تعلق. ان تینوں پہلوؤں کو سمجھو اور ان کے لیے ٹرمینالوجی میں اسلام کی اصطلاح میں اسلام کی تین لفظ ہیں جن کو بتاتا ہوں. حقوق اللہ کہ اللہ کے تم پر کیا حق, حقوق النفس تمہاری جان کا تم پر کیا حق, حقوق العباد بندوں کے تم پر کیا حق. یہ تین پہلو. بندوں کے تم پر کیا حق ہے اسی کے اندر یہ چیز لیا جاتی ہے
کہ زمین اور آسمان اور کائنات کے ذرے ذرے کا مجھ پر کیا حق ہے, مجھے ان سے کیا کام لینا چاہیے. ان تینوں پہلوؤں کے لیے دو شکلیں ہوا کرتی ہیں. ایک شکل یہ ہو کہ قانون کو بتا دیا جائے, کتاب کو پڑھا دیا جائے کہ تمہارے اوپر تمہارے پیدا کرنے والے کے یہ حقوق ہے, سمجھا دیا جائے دلیل کے ساتھ کہ یقیناً یہ حق ہونا چاہیے اس کا تمہارے اوپر, تم اپنی ذات کے لیے تمہارے حقوق کو سمجھا دیا جائے, کتاب میں لکھ کر قانون تمہیں دے دیا جائے, دوسروں کے حقوق کیا ہیں اس کے متعلق اسی صورت سے کتاب میں ڈائریکشنز دے دیے جائیں. لیکن فطرت کا تقاضا کیا ہے, طبیعت کا تقاضا یہ ہے کہ صرف کتاب میں پڑھ کر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی, تا وقت کے پریکٹیکل ماڈل کو نہ دیکھ لیا جائے, عملی نمونہ ہمارے سامنے موجود نہ ہو کہ کس طرح اس کو استعمال میں کر لانا, کتاب دیکھ لوں کہ مائکروفون کو اس طرح فٹ کرنا, مشین کو اس طرح لگانا, مشین کو اس طرح چلانا, لیکن کیا کتاب کو دیکھ کر کوئی شخص موٹر کا ڈرائیور بن گیا؟ کوئی نہیں بن سکتا. جب تک کوئی چلانے والا چلا کر نہ بتائے, چلا کر نہ سکھائے, اپنا نمونہ نہ دکھائے, چلانا نہیں آتا, کام کا کرنا نہیں آتا. استادوں سے پوچھو, بچوں کو دیکھو, تمہاری گود کے اندر بچے بولتے ہیں, جس طرح تم بولتے جاتے ہو وہ تم کو کاپی کرتے جاتے ہیں, نقل کرتے جاتے ہیں. فطرت میں انسان کی نقالی کا مادہ, اس لیے انسان فطرتاً چاہتا ہے کہ میرے سامنے ایک نمونہ ہونا چاہیے کہ جو مجھ کو دکھائے. وہ مالک جو ہمارا اور تمہارا بنانے والا اور ساری کائنات کا بنانے والا ہے, تمام عالم کی مشین کا بنانے والا, ایک طرف اس نے قانون کو بھیجا قرآن کی صورت میں, دوسری طرف اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا نمونے کی شکل میں, تاکہ وہ تمہارے سامنے نمونہ بن جائیں. تم سے اگر یہ کہے کہ خدا کی عبادت کرو تو خود عبادت کر کے دکھا دیں کہ کس طرح خدا کی عبادت کی جاتی. تم سے اگر یہ کہیں کہ اپنے نفس کی خدمت کرو تو خود اپنے نفس کی خدمت کر کے دکھا دیں کہ کس طرح سے اپنے نفس کی خدمت کی جاتی. تم سے اگر یوں کہیں کہ دنیا کی چیزوں کا اس طرح استعمال کرو تو خود کر کے دکھا دیں. تم سے اگر یہ کہیں کہ ماں باپ کے ساتھ اس طرح پیش آؤ تو خود کر کے دکھا دیں. اسی لیے مالک عام قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, یقیناً تمہارے لیے سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان مبارک کے اندر بہترین نمونہ موجود تھا, بہترین نمونہ موجود ہے, بہترین نمونہ موجود رہے گا یقیناً. ہر آن ہر لحظہ ہر وقت ہر زمانے کے اندر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ تمہاری آنکھوں کے سامنے موجود, اور فرمایا جاتا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو کچھ بھی رسول تمہارے پاس لے کر آئے اسے لے لو, اور جس چیز سے رسول تمہیں روک دے اس سے باز رہ جاؤ. یہ ہے طریقہ. اب ایک طرف خدا کی عبادت کے لیے دیکھو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمہیں کیا بتایا, پہلے تمہاری ریزننگ کو, تمہاری دلیل کو, تمہارے دماغ کو اپیل کیا جاتا ہے کہ غور کرو کہ یہ کائنات کیا بغیر کسی بنانے والے کے ظاہر ہو گیا؟ نہیں, کوئی نہ کوئی بنانے والا, جب بنانے والا ہے اور نعمت فرمانے والا, تو جو نعمتیں تم کو دے رہا ہے اس کے سامنے شکریہ کے واسطے سر جھکانا اور اس کی بندگی بجا لانا تمہارا انسانیت کا فرض ہونا چاہیے. اپنے آپ سمجھو اور غور کرو, آج تمہیں ایک سگریٹ کوئی دیتا ہے, ایک روٹی کا ٹکڑا تم کو دیتا, کچھ پیسے تم کو دیتا, تم فوراً کہتے ہو تھینک یو, شکریہ. یہ کیا ہے شکریہ؟ تم ظاہر کرتے ہو کہ اس نے تمہارے اوپر احسان کیا, جتاتے ہو اس چیز کو کہ اس نے تم پر احسان کیا. اور کرو اور سوچو کہ وہ علی جل جلالہ رحمن والو جس نے تمہیں پیدا فرمایا, تمہیں بنایا, تم کو طرح طرح کی نعمتیں عطا فرمائی, دن رات تمہیں نعمتیں دے رہا ہے, اگر ایک آن کے لیے بھی اپنی نعمتوں کو تم سے روک لے تو بتاؤ کیا تم زندہ رہ سکتے ہو؟ اگر ذرا سانس بند ہو جائے تو زندہ رہ سکتے ہو؟ اگر ذرا حلق کے اندر تکلیف ہو جائے کھاؤ کیسے, زندہ کیسے رہو؟ یہ ساری نعمتیں وہ مالک تم کو دے رہا ہے, کیا اس کا اتنا حق بھی تم پر نہیں ہے کہ تم اس کو یوں کہہ دو کہ خدایا تیرا شکر ہے؟ اس شکرانہ ادا کرنے کی ترکیب کیا ہے کہ پانچ وقت کی نماز تمہارے اوپر مقرر فرما دی گئی, یہ ہے اللہ کا شکریہ ادا کرنے کی ترکیب. آج مجھے شرم آیا کرتی ہے, آپ لوگوں کو شرم آئے یا نہ آئے یہ آپ جانیں, لیکن مجھے شرم آیا کرتی ہے جب میں کسی سے کہتا ہوں کہ میاں نماز پڑھتے ہو یا نہیں,
تو نہایت بے حیائی کے ساتھ جواب دیا جاتا ہے کہ صاحب کیا کہیں, کام کاج سے فرصت نہیں ملتی, کام کاج سے فرصت نہیں ملتی. اور اسے کہتا ہوں تم نماز کیوں نہیں پڑھتی, تو کہتی ہے بچوں سے فرصت نہیں ملتی. آج اگر تمہارے بے پار سے تمہیں فرصت نہیں ملتی, آج اگر تم کو بچوں سے فرصت نہیں ملتی, آج اگر دنیا کی نوکری سے تمہیں خدا کی عبادت کرنے کی فرصت نہیں ملتی, تو اگر اللہ ناراض ہو کر تمہاری نوکری چھڑا دے, تمہارے بیپار کو برباد کر دے, تمہارے گھر میں آگ لگا دے, تمہارے بچوں کو اٹھا لے, ان کو موت آ جائے, تو اس کے بعد بتاؤ کہ پھر کیا کرو گے؟ پھر بھی فرصت ملے گی نماز پڑھنے؟ اے انسان ہوش میں آؤ, اپنی غفلت کو چھوڑو. ما غرک الکریم الذی خلقک فسواک, بتا تو صحیح کہ تجھ کو کس چیز نے مغرور بنا دیا ہے اس رب کے مقابلے میں جو تجھے دے رہا ہے, جس کی نعمتوں کی بارش تیرے اوپر ہو رہی ہے, اور تجھ سے اتنا بھی نہیں ہوتا کہ تم اس کے سامنے سب جھکا لے. ریزننگ کو اپیل کیا جاتا ہے, تمہاری فطرت کو اپیل کیا جاتا ہے, اور تم سے کہا جاتا کہ ما غرک بربک الکریم. آج شکایت کرتے ہوئے آتے ہیں کہ مولانا صاحب تعویذ دے دیجئے, نوکری نہیں ملتی, روزی میں برکت نہیں ہوتی, مولانا صاحب تعویذ دے دیجئے, اولاد نہیں ہوتی. بڑی تمنا اولاد کی, بڑی تمنا بیٹے کی, بڑی تمنا بیٹیوں کی, سبحان اللہ. اور جب پوچھا جائے کہ جس نے تمہیں بنایا, جس نے کھانے کو دیا, جس نے پینے کو دیا, کبھی اس کی نماز بھی پڑھتے ہو, تو گردن جھکا کر کہتے ہیں نہیں صاحب نماز کی تو فرصت نہیں ملتی. انا للہ و انا الیہ راجعون. میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم, جہاں ایک طرف تم کو یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو, پانچ وقت کی نماز تمہارے اوپر فرض کی جا رہی ہے اور اللہ کا حکم سنایا جا رہا ہے, وہاں پیارے محبوب کی ایک کیفیت ہے کہ ساری ساری رات اللہ کی عبادت کے اندر کھڑے ہوئے ہیں, پائے مبارک سوج جاتے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اللہ کے سامنے رو رہے ہیں, اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں. صحابہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کے پاس تو گناہ ہیں ہی نہیں, اور اگر آپ کے درجے کے آپ کے سبقے میں تو دوسروں کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں, اگر کوئی بات ہوگی تو مالک ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے تو آپ کے اگلے اور پچھلے سب گناہ سب چیزیں معاف فرما دی, آپ اتنی عبادت کیوں کرتے؟ تو کیا پیارا جواب دیتے ہیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, کیا فلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اپنے کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. یہ عبادت کا نمونہ دکھاتے ہیں کہ تم کو تمہارے رب کے سامنے کس طرح پیش آنا چاہیے, کہ تم اپنے آپ کو اس مولا کے ہاتھ میں دے دو, اپنی زندگی کو اس خدا کے لیے سمجھو. تمہاری زندگی ان کاموں کے لیے نہیں ہے جن کو تم کر رہے ہو, تمہاری زندگی اللہ کے لیے ہے, اللہ کے سامنے سر جھکاؤ, اسلام کے احکام کو قبول کرو, اور جس طریقے سے وہ رب تمہیں چلائے اس پر چلو. سب سے بڑا تعویذ روزی میں برکت کا, جو عزیمت لینے کے لیے آتے ہیں, جو حضرات میں ان سے عرض کر دیا کرتا ہوں کہ قرآن میں دیکھو سب سے بڑا تعویذ, رب العالمین جل جلالہ فرماتا ہے کہ لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کو زیادہ کروں گا, اور اگر تم کفران نعمت کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کو تم سے چھین لوں گا, اور میرا عذاب بہت ہی سخت ہے. اب سمجھ میں آ گیا تمہارے مطلب روزی میں برکت کی کیا صورت؟ اللہ کا شکریہ ادا کرو, جس قدر بھی کہ تم اللہ کا شکریہ ادا کرتے جاؤ گے اسی قدر اللہ کی نعمتیں تمہارے اوپر زیادہ ہوتی چلی جائیں گی. تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ کہ تمہیں اور ہمیں تو حکم دیا جاتا ہے کہ رمضان میں روزے رکھو, اور خود میرے پیارے محبوب کی یہ کیفیت ہے کہ روزے پر روزے رکھتے چلے جا رہے ہیں, افطار ہی نہیں فرماتے. ہم اور تم افطار کے مکلف کیے گئے کہ شام ہو جائے, غروب آفتاب ہو جائے تو افطار کر لو, اور محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم افطار بھی نہیں فرماتے. تم سے ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مال جو اللہ نے دیا ہے اس کی زکات نکالو, چالیسواں حصہ اس سیونگ پر جو تمہارے پاس بچا ہوا روپیہ ہے, بچا ہوا چاندی اور سونا, سال گزرنے پر اس پر زکات نکال دو چالیسواں حصہ. تم سے تو یہ کہا جا رہا ہے, اور خود حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہے کہ ایک مرتبہ مال غنیمت میں کچھ مال لایا, سب کو تقسیم کیا, اپنے حصے میں جو آیا وہ بھی گھر میں موجود تھا, عشاء کی نماز پڑھانے کے واسطے کھڑے ہوتے ہیں,
ادھر مقبر نے اقامت کری, ادھر محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم مسلح کو چھوڑ کر گھر میں تشریف لے جاتے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد واپس تشریف لاتے, نماز پڑھاتے. صحابہ نے بعد نماز کے پوچھا کہ یا رسول اللہ, یہ آج کیا ماجرا تھا کہ اقامت کے بعد جب قامت الصلاہ کہا جائے تو سب کھڑے ہو جاتے ہیں, ہم نے صفیں باندھی اور آپ مسلح کو چھوڑ کر اندر تشریف لے گئے, کیا ماجرا؟ ارشاد فرماتے ہیں, میرے پیارے محبوب, کہ آج جو مال غنیمت میں ہمارے حصے میں مال آیا تھا ہم نے وہ اللہ کے رستے میں خیرات کر دیا تھا, لیکن تھوڑے سے درہم باقی رہ گئے تھے, جب ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہونے لگے تو دل میں خیال آیا کہ ابھی وہ درہم رکھے ہوئے ہیں, ہم نماز پڑھیں گے دیر ہو جائے گی, جو مستحق ہیں وہ سو جائیں گے, ہمارے اوپر ایک رات ایسی گزرے گی جس میں ہمارے قبضے میں کچھ مال ہو, ہم دنیا میں مال جمع کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے, ہم تو مال اللہ کی راہ میں لٹانے کے واسطے پیدا ہوئے ہیں. ذرا غور کیا, تمہیں زکات نکالنے کا حکم دے رہے ہیں, وہاں خود یہ کیفیت, تم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حج کرنے کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر ایک کفنی کی اوڑھ پہن کر اللہ کی بارگاہ میں لبیک کہتے ہوئے کم سے کم ایک بار تو عمر میں حاضر ہو جاؤ, اللہ کی تکلیفوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ, اللہ کے عشق و محبت کا دعویٰ کیا ہے تو اللہ کے ساتھ کا تمہارے اوپر یہ حق ہے کہ ایک دن تو کم سے کم یہ دکھا دو مولا کی بارگاہ میں, اس نمونے کو پیش کر دو کہ کیسا مال, کیسی دولت, کیسی بیوی, کیسے بچے, کیسے دوست, کیسے احباب, کیسا بے باپ, سب چیزوں کو ڈھکا رکھاؤ, یہ سوچو کہ ایک دن مرنا ہے, کفن اس طریقے سے ہوگا, وہی تین کپڑے کفن کے ہوں گے, وہی دو چادریں ہیں, ایک سر پر ایک کاندھوں پر ڈال رہا ہوں, ایک سے سطر کو ڈھک رہا ہوں, باقی سب کپڑوں کو چھوڑا, ننگے سر ننگے پیر مولا کی بارگاہ میں لبیک کا نعرہ بلند کرتا ہوا چلا جاؤں, دکھا دوں کہ مولا تیرے لیے میری جان, تیرے لیے میرا موت. تم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حج کی مشقتوں کو برداشت کرنے کے لیے ایک بار تو عمر میں تیار ہو جانا, خود میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نمونہ دکھاتے ہیں وہ یہ کہ پیٹ پر شکم مبارک پر پتھر بنے ہوئے ہیں, روزے پر روزہ رکھ رہے ہیں, جس وقت اس عالم سے پردہ فرماتے ہیں تو ایک چادر سے زائد دوسری چادر نہ تھی, وہ چادر بھی ایسی تھی کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا کہ اگر سر کو ڈھکا جاتا تھا تو پیر کھل جاتے تھے اور پیر ڈھکے جاتے تھے تو سر کھل جاتا تھا, یہ متاع کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دولت کرے عاری ہے. تم یہ سمجھتے ہوگے کہ ان کے اللہ نے ان کو دیا تھا, حاشا حاشا, توبہ توبہ, مالک ان کا ارشاد فرماتا ہے کہ میرے پیارے محبوب اگر آپ فرمائیں تو یہ احد کا پہاڑ آپ کے لیے سونے اور چاندی کا کر دیا جائے, جتنا حال چاہو حال ہے. حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے مولا, اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرۃ المساکین, یا اللہ مجھے مسکینی کی حالت میں زندہ رکھ, مسکینی کی حالت میں اس دنیا سے اٹھاؤ اور مسکینوں کے ساتھ میرا حشر فرماؤ, اس واسطے کہ اگر سرکار مالداروں کی زندگی عیش اور عشرت کے ساتھ گزارتے تو فقیر اور مسکین یوں کہتے کہ آپ کے پاس تو مال تھا, بے فکر تھے, آپ نے خدا کی عبادت کی تو کیا کمال کیا, ہم کو تو محنت کرنی ہے, مزدوری کرنی ہے, ہم کس طرح اللہ کی عبادت کریں. رب فرماتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, یقینا تمہارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر بہترین نمونہ موجود. حقوق اللہ تعالی, حقوق النفس کے لیے بتایا جا رہا ہے تم کو کہ تمہاری جان کوئی معمولی چیز نہیں ہے, بڑی قیمتی چیز ہے, اس کو ضائع نہ کرنا. میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق النفس میں تعلیم فرمایا کہ تم کیا کھاؤ کیا نہ کھاؤ, کیا پیو کیا نہ پیو, کیا پہنو کیا نہ پہنو, یہی نہیں کہ مردوں کو یہ بتانا گیا ہو کہ تم ریشم نہ پہنو, سونا نہ پہنو, بلکہ یہ بھی بتا دیا گیا کہ ناف سے لے کر گھٹنے تک بدن کا چھپانا ہو تمہارے لیے فرض, اسی طرح عورتوں کے لیے بتا دیا گیا کہ تمہارے تمام بدن کو اپنے چھپانا تمہارے لیے فرض, پوائزن ہے, زہر ہے, اگر تم اپنے بدن کو کھلا رکھو گی نتیجہ کیا ہوگا کہ تمہاری حیا جائے گی, تمہاری شرم جائے گی, تمہارے بدن پر دوسروں کی نظریں پڑیں گی, بری نیت کے ساتھ پڑیں گی, وہ زہریلی نظریں تمہارے کیریکٹر کو بھی خراب کر دینے والی ہوں گی.
آج تم یو کی دہی میں ڈوب کر لپسٹک لگا کر پاؤڈر لگا کر روحی کے سوال بنا کر ٹانگوں کو اپنی کھول کر یوں کہتی ہو جب عبدالعلیم کے سامنے آتی ہو کہ صاحب کیا کہیں اس ملک کا فیشن یہی ہے. تم ملک کے فیشن کو اختیار کرنے کے لیے ہو یا تم اس لیے بنی ہو کہ تم دنیا کے انسانوں کو محمد رسول اللہ کا فیشن دکھاؤ کہ محمد رسول اللہ نے کیا فیشن اختیار فرمایا؟ تمہاری جان کے تمہارے اوپر حقوق محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھائے اور بتائے. انسانوں کے ساتھ تمہیں کس طرح پیش آنا ہو, ماں کا تمہیں کیا ادب کرنا ہو, باپ کا تمہیں کیا ادب کرنا ہو. بار بار فرمایا جاتا ہے جہاں اللہ کے حقوق کا ذکر ہوتا ہے کہ لا تشرکو باللہ, اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا, لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, شرک تو بہت ہی بڑا ظلم ہے. وہاں اس کے ساتھ ہی ساتھ فرمایا جاتا ہے کہ لا تقل لهما اف ولا تنهرهما, خبردار اپنے ماں باپ کے سامنے فو بھی نہ کرنا, ان کو جھڑک کر بات بھی نہ کرنا. اور جوان بیٹے باپ ہی کی دولت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, باپ ہی کے گھر میں رہ رہے ہیں, باپ ہی کی موٹر میں سوار ہو رہے ہیں, باپ ہی کے پیسے کو کھا رہے ہیں, باپ ہی کی دولت پر من لا رہے ہیں اور باپ ہی کو گالیاں دینے اور باپ ہی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں. وہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں, آج باپ کے دل کو دکھائیں گے, کل رب العالمین جل جلالہ ومن والو کی بارگاہ میں جب جائیں گے اس وقت باپ کا ہاتھ ہوگا اور ان کا گریبان. یہ نہ سمجھنا کہ اس روز باپ کی محبت جوش میں آ جائے گی, اس روز ماں کی محبت جوش میں آ جائے گی. ہاشا ہاشا, فرماتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا کلام, تم نے سنا ہوگا کہ میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ کی والدہ ماجدہ تو اسی وقت انتقال فرما گئی تھی جبکہ آپ چھوٹے ہی تھے. یہ کون سی ہیں حلیمہ سعدیہ ہیں کہ جنہوں نے دودھ پلایا. جب دودھ پلانے والی ماں کے ساتھ محمد رسول اللہ کا یہ معاملہ ہے تو اصلی ماں کے ساتھ ان کا کیا معاملہ ہوگا, ذرا یہاں سے اندازہ کر لو. فرمایا جاتا ہے انسان انسانوں کے ساتھ حقوق کے حقوق کو جتایا جاتا ہے کہ ہوش میں رہنا, خبردار خبردار, کسی کے دل کو نہ دکھانا ہو, کسی کو نہ تتانا ہو. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, مسلمان کون ہے جس کے ہاتھ سے اور زبان سے مسلمان محفوظ رہے. اگر تم نے آج اپنی زبان سے کسی کو گالی دی, کسی کو برا کہا ہو, اس کا دل دکھایا, آج اگر تم نے کسی کو اپنے ہاتھ سے مارا, مانا میں نے کہ وہ تم سے اس وقت بدلہ لے سکے, لیکن رب العالمین جل جلالہ فرماتا ہے کہ میں اپنے حقوق کو معاف کر دوں مگر اپنے بندوں کے حقوق کو معاف نہیں کروں گا. ذرا سوچو, نمونہ دکھاتا ہوں محمد رسول اللہ کا, لوگوں کے دل دکھانے والے, لوگوں کی غیبت کرنے والے, لوگوں کو گالیاں دینے والے, لوگوں کا مال کھانے والے, لوگوں کو تکلیفیں پہنچانے والے. ذرا کان کھول کر سنیں کہ میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم سے پردہ فرما رہے ہیں, اس عالم سے رخصت ہو رہے ہیں. عزرائیل علیہ السلام روح کو قبض کرنے کے لیے آنے والا, اتنا تیز بخار چادر پر ہاتھ نہیں رکھا جا سکتا تھا. اس بخار کی حالت میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کو گھیرے ہوئے ہیں, مجمع ہے, سید عالم چہرہ اٹھا کر سے نقاب اٹھاتے ہیں, اپنے دوستوں اور اپنے صحابہ کو مخاطب فرماتے ہیں کہ اے عزیزو, اب رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا ہے, اب ہم اللہ کے پاس جانے والے ہیں. اگر تم میں سے کسی شخص کا ہمارے ذمے پر کوئی حق ہو تو ہم سے اس کا مطالبہ کر لو اور آج لے لو. ہم نہیں چاہتے کہ اللہ کی بارگاہ میں ایسی حالت میں جائیں کہ کسی انسان کا کوئی حق ہمارے اوپر ہو. اگر کسی کا مال محمد رسول اللہ کے ذمے ہے تو آج لے لے, کسی کی جان کو ہماری جان سے تکلیف پہنچی ہو تو آج یا بدلہ لے لو یا معاف کر دو. صحابہ سنتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, ہم آپ کے حقوق کو ادا نہ کر سکے, آپ پر ہمارا کیا حق ہو سکتا ہے؟ آپ تو یتیموں کی خبر لینے والے, آپ بے قصوں کے والی, آپ بے قصوں کے مولا, آپ نے نہ کسی کو ستایا نہ کسی کا دل دکھایا. ایک صحابی آتے ہیں آگے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, ایک مرتبہ آپ نے لکڑی میری کمر پر ماری تھی. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم چہرے مبارک کو اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر میں نے تمہاری قبر پر لکڑی ماری
تو یا تم مجھے معاف کر دو ورنہ محمد رسول اللہ کی کمر موجود ہے، بدلہ لے لو لکڑی کا، میں اللہ کی بارگاہ میں اسی حالت میں نہیں جانا چاہتا کہ میرے ذمے کسی انسان کا کوئی حق ہو۔ صحابہ کرام ان کی اس بات کو سن کر حیران رہ گئے کہ ایک صحابی، ایک ادنا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور یوں فرما رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نے میری کمر پر لکڑی ماری تھی، میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لکڑی ہے اٹھا لو، اور یہ کمر موجود ہے محمد رسول اللہ کی، یہ لکڑی لے کر بدلہ لے لو۔ صحابہ عرض کرتے ہیں ان صحابی سے کہ اے بھائی کیا غضب کر رہے ہو، ایک لکڑی کے بجائے ہزار لکڑیاں ہماری کمر میں مار لو، لیکن محمد رسول اللہ سے بدلہ لینے کے کیا معنی؟ وہ خاموش جواب نہیں دیتے۔ حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں جلدی کرو جلدی کرو، اس لیے کہ رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا، خدا کی بارگاہ میں جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، جلدی کرو جلدی کرو۔ وہ صحابی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ جس وقت آپ نے میرے لکڑی ماری تھی اس وقت میری کمر پر کپڑا نہ تھا، میری کمر ننگی تھی، آپ کی کمر کے اوپر تو چادر پڑی ہوئی ہے۔ جزاء سیئت سیئت مثلها، برائی کا بدلہ برائی ہے اس کی برابر اسی کے جیسا۔ میری کمر پر کپڑا نہ تھا جب آپ کی لکڑی لگی تھی، آپ کی کمر پر چادر پڑی ہوئی ہے، میں بدلہ کس طرح لوں؟ محبوب جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنی مبارک پشت سے، مبارک کمر سے چادر کو ہٹا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جلدی آؤ بدلہ لے لو، لکڑی ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں وہ صحابی، پیٹھ کے پیچھے آتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، صحابہ لرز رہے ہیں کہ عرش الٰہی بھی اگر لرز جائے تو بجا ہے کہ آج محمد رسول اللہ کا ایک صحابی بدلہ لینے کے لیے لکڑی کو ہاتھ میں لیے ہوئے پشت پیچھے کھڑا ہوا ہے، زمین نہ دہ جائے، صحابہ گھبرا رہے ہیں، لیکن ذرا شان دیکھو نمونے کی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے، یہ کمر مبارک کو کھولے ہوئے فرماتے ہیں کہ جلدی کرو بدلہ لے لو اس لکڑی کا جو محمد رسول اللہ کے ہاتھ سے تمہاری کمر میں لگی تھی۔ پیچھے آتے ہیں لکڑی ہاتھ میں ہے، کمر مبارک کھلی ہوئی ہے، لکڑی کو ہاتھ سے رکھتے ہیں اور دونوں شانوں کے بیچ میں جو مہر نبوت کا نشان تھا اس کو بوسا لیتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ روحی فدا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، کیسا لکڑی کا بدلہ، میں تو آخری دیدار مہر نبوت کا کرنا چاہتا تھا کہ پھر کہاں آنکھیں دیکھیں گی اس مہر نبوت کو۔ دنیا کے سامنے اس کیریکٹر کو پیش کر دیا ہے، آج بھائیوں کے دلوں کو دکھانے والے، آج ماں باپ کے اوپر ظلم کرنے والے، آج دوست اور احباب کے مال کو کھانے والے اور ان کو ستانے والے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی لڑنے والے اور اس کو گالیاں دینے والے اور اس کی غیبت کرنے والے، کان کھولیں، میلاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی کیا ہیں؟ کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، یقیناً تمہارے لیے جناب محمد رسول اللہ کی ذات اقدس و اطہر کے اندر بہترین نمونہ۔ انہوں نے اللہ کی محبت میں، اللہ کی یاد میں، اللہ کی عبادت میں جس طرح وقت گزارا اس کا نمونہ تمہارے سامنے موجود۔ انہوں نے تجارت کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے معاملات کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے سلطنت کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے مزدوری کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے پیٹ پر پتھر باندھ باندھ کر تم کو دکھا دیا کہ دنیا کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو، خدا کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو، اپنے نفس کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو۔ آؤ تمہارے لیے محمد رسول اللہ کی ذات اقدس و اطہر کے اندر نمونہ۔ جس وقت میرے آقا اور میرے والا اس پردہ عام پر تشریف لا رہے ہیں، حالت یہ ہے کہ دنیا گمراہی کے اندر پڑی ہوئی ہے، لوگوں کو خبر ہی نہیں ہے کہ کس کے ہم پر کیا حقوق، نہ ماں کو جانے نہ باپ کو پہچانے، نہ بھائی کے حقوق کو جانے نہ بہن کے حقوق کو جانے، نہ دوست احباب کے حقوق کو جانے۔ ایک دوسرے پر ظلم و ستم کرنا ان کی عادت تھی، ایک دوسرے سے لڑنا جھگڑنا ان کے خمیر میں تھا۔ اس طرح دنیا میں کوہرام مچا ہوا ہے، جب اس طریقے سے عالم میں کوہرام مچا ہوا ہے کہ کوئی خطہ بھی زمین کا ایسا باقی نہیں جہاں خدا وحدہ لا شریک کا نام لینے والے اور خدا کی پوجا کرنے والے پائے جاتے ہوں، اس وقت غیرت الہی حرکت میں آتی ہے اور آقا دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ مبارک وسلم جو ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھ کو میرے مالک نے سب سے پہلے پیدا فرمایا، ارشاد فرماتے ہیں کہ انا من نور اللہ،
والخلق كلهم من نوري, میں اللہ کے نور سے بنا ہوں اور ساری کائنات میرے نور سے بنی. وہ نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے پہلے پیدا ہوا, جس کے لیے حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے جس چیز کو پیدا فرمایا وہ میرا نور تھا. وہ نور جس کے لیے حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ احببنی اللہ الی الارض فی صلب آدم, اللہ تعالی نے مجھ کو زمین پر اتارا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت میں, وحملنی فی السفینۃ مع نوح, اور سوار کیا مجھ کو کشتی میں حضرت نوح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت میں. یعنی جس وقت نوح علیہ السلام ہدایت خلق کے لیے آتے ہیں لوگ ان کا کہنا نہیں مانتے, حضرت نوح بدعا فرماتے ہیں دنیا ہلاک ہو رہی ہے, اس وقت نور مقدس محمد رسول اللہ حضرت نوح علیہ السلام کی پیشانی کی پشت مبارک موجود. وہ نور مقدس حضرت نوح سے درجہ بدرجہ منتقل ہوتا ہوا صلب ابراہیم میں آتا ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے جا رہے ہیں تو نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی موجود ہے. اور اگر یوں کہا جائے کہ صدقہ تھا نور محمد رسول اللہ کا کہ توبہ آدم کی قبول ہوتی ہے, صدقہ تھا نور محمد رسول اللہ کا کہ نوح کی کشتی پار ہوتی ہے, صدقہ تھا نور محمدی کا کہ ابراہیم علیہ السلام پر آگ گلزار بنتی ہے. وہ نور مقدس جو اگلوں میں اس طرح سے اپنے جلوے دکھاتا رہا, جس کسی نے بھی اس پیارے نور کا ادب کیا, ان کی تعظیم کی, ان کے لیے برکتوں کے دروازوں کو کھول دیا گیا. مالک عالم جل جلالہ عمن والو نے ان کی پیدائش اور ان کی تشریف آوری کا ذکر آسمانوں کے اوپر کیا. آج آپ نے محفل میلاد محمدی عید میلاد مصطفی منانے کے لیے اس مقام کے اوپر آپ نے اجتماع کیا ہے. ہر ہر مسجد کے اندر محفل میلاد منعقد ہو رہی ہے, ہر ہر مسجد کے اندر ذکر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا جا رہا ہے دنیا کی مختلف زبانوں کے اندر, انگریزی میں انگریزی سمجھنے والوں کے لیے, جرمنی میں جرمنی سمجھنے والوں کے لیے, فرانسیسی میں فرانسیسی سمجھنے والوں کے لیے, عربی میں عربی سمجھنے والوں کے لیے, ہر طرف سے آواز آ رہی ہے کس چیز کی, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر کی. مالک ارشاد فرماتا ہے کہ ورفعنا لک ذکرک یا رسول اللہ, ہم نے آپ کی ذکر کو بلند فرمایا. کس طرح بلند فرمایا گیا ہے کہ آج میں ہی عید میلاد نہیں منا رہا ہوں, آج ہم ہی یہ محفلیں دنیا میں نہیں کر رہے, بلکہ انسانوں کے بننے سے پہلے مالک عالم نے عالم روحانی کے اندر محفل میلاد محمد رسول اللہ منعقد کی ہے. انبیاء و سلیم کو بلایا جاتا ہے, ان کی روحوں کو دعوت دی جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ آؤ آؤ اور پیارے محبوب کی ذکر میلاد کی مجلس میں شریک ہو جاؤ. قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, یاد کرو جب اللہ تعالیٰ جل شانہ نے نبیوں سے وعدہ لیا تھا کہ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, کہ ہم تمہیں کتاب بھی دیں گے اور حکمت بھی دیں گے, ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ, کہ تمہارے پاس ایک بڑی عظمت والے اور بڑی شان والے رسول تشریف لائیں گے, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ, تمہارے لیے لازم ہے کہ تم ان پر ایمان لانا, تم پر لازم ہے کہ تم ان کی مدد کرنا. ہمیں قرآن نے بتایا ہے کہ محفل میلاد شریف میں کیا بیان کرنا چاہیے, وہ بیان کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی محفل میں بیان فرمایا کہ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ, اللہ پاک نبیوں سے کہتا ہے کہ تم میرے پیارے محبوب محمد رسول اللہ پر ایمان لانا, ان کی مدد کرنا. ہم ذکر پاک محمد رسول اللہ کو یہاں بیان کر کے تم سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے پیارے بندو, ایمان لاؤ محمد رسول اللہ پر, مدد کرو محمد رسول اللہ کی, پکڑو مضبوطی کے ساتھ دامن محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. عزت کرتے ہیں محمد رسول اللہ کی, اللہ کی رحمت ان کے اوپر نازل ہوتی ہے, جو سرکار کی توہین کرتے ہیں ان کے لیے بربادی آتی ہے. عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف آوری محمد رسول اللہ کا مجدہ سناتے ہوئے آئے, دنیا کو بتاتے ہوئے آئے کہ وہ رسول عظیم شان دنیا میں اب تشریف لانے والے. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ انی عند اللہ مکتوب خاتم النبیین وان آدم لمنجدد فی طینتی, میں تو اللہ کے نزدیک نبیوں کا ختم کرنے والا لکھا ہوا ہوں اسی وقت سے جبکہ آدم علیہ السلام اپنے پانی اور مٹی ہی کے اندر پڑے ہوئے تھے, ہم اسی وقت نبی بن چکے تھے.
فرماتے ہیں کہ انا دعاء ابراہیم, میں دعا ہوں ابراہیم علیہ السلام کی, و بشارت عیسیٰ اور بشارت ہوں عیسیٰ علیہ السلام کی, و رؤیا امی التی رأت حین وضعتنی, اور میں تعبیر ہوں ان خوابوں کی جو میری والدہ ماجدہ نے میری پیدائش سے پہلے دیکھے, اور نبیوں کی مائیں اسی صورت سے دیکھا کرتی ہیں. کیا خواب تھے؟ کہ ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی آنے والا آتا ہے, اور خواب کے اندر حضرت آمنہ خاتون آپ کی والدہ ماجدہ کو بشارت دیتا ہے کہ اے آمنہ مبارک ہو تم کو کہ تمہارے پیٹ سے پیدا ہونے والے ہیں دونوں جہان کے تاجدار, جب وہ پیدا ہوں تو ان کا نام انعامی رکھنا محمد الرسول اللہ. کہنے والے عاشق اسی واقعے کو بیان فرماتے ہیں کہ ملائک آمنہ خاتون کو ملدا سناتے ہیں ابو القاسم محمد مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں, ابو القاسم محمد مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں, فرشتے منتظر ہیں آمنہ خاتون کے گھر میں کہ اب حضرت جمال حق نما اپنا دکھاتے ہیں, کہ اب حضرت جمال حق نما اپنا دکھاتے ہیں, اور حرم سے تاب ملک شام روشن ہے زمین یکسر کہ تار الملک جن کا شام ہے وہ شاہ آتے ہیں, اگر کعبے کی دیواریں کریں سجدہ عجب کیا ہے کہ مصداق دعائے حضرت ابراہیم آتے ہیں, اور یہ محفل محفل میلاد ہے آداب سے آ کر سنو اخلاص سے ذکر رسول اللہ سناتے ہیں. آٹھویں نویں دسویں یا بارہویں تاریخ ہے ربیع الاول شریف کی کہ حضرت آمنہ خاتون کے بطن مبارک سے صورت جسمانی کو اختیار فرما کر دونوں جہان کے تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں. ولد الحبیب ومثله لا يولد, ولد الحبیب وخده يتمرد, ولد الحبیب مكحلا ومطيبا والنور من وجناته يتبقد, جبريل نادى في منصة حسنه هذا مبيح الكون هذا احمد, يا عاشقين تولوا في حبه هذا ختام المرسلين محمد, صلوا عليه بكورة وعشية ألف الصلاة مع السلام مزيد. ملائکہ مقربین حورائے بہشتی دربار محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادب کے ساتھ سلام کو پیش کرتے ہیں, مالک عالم ہمیں تمہیں بھی حکم دے رہا ہے, اور یوں کہتا ہے کہ اللہ تعالی رحمت بھیجتا ہے, فرشتے رحمت لے کر آتے ہیں, اے ایمان والو تم بھی انہی پر درود بھیجو, ان پر سلام بھیجو, اب تک بیٹھے بیٹھے درود سلام پڑھتے رہے, اب ادب کے ساتھ دربار محمدی کے اندر توجہ کرتے ہوئے کھڑے ہو جاؤ, یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم سلام عرض کرتے ہیں اور حضور سن رہے ہیں, اور ادب کے ساتھ سلام عرض کرو دربار محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں. سلام علیک یا رسول, سلام علیک یا حبیب, البدر علينا فاصطفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور, يا نبي سلام. وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي, يا نبي سلام. يا رسول سلام عليك.
عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير يا نبي جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت شہریار ارم تاجدار حرم شہریار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ ایک میرا ہی رحمت میں حصہ نہیں ایک میرا ہی رحمت میں حصہ نہیں میرے مولا کی امت پہ لاکھوں سلام میرے مولا کی امت پہ مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين أحمد المصطفى مولانا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم ربنا إنا قد حضرنا في ذكر نبيك الكريم فتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا نور قلوب العارفين نذر قلوبنا بنور معرفتك يا الله وطهر قلوبنا عما سواك يا الله وحرق قلوبنا بنار عشقك يا الله وارزقنا ازدياد محبتك يا الله. اللهم اجعلنا من المحبين المحبوبين المقربين العاشقين لوجهك الكريم يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك وبطاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم ببركة هذه الليلة المباركة يا الله اقضي حاجاتنا يا مولانا يا قاضي الحاجات وفي مهماتنا يا كافي المهمات واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض. اللهم ربنا ارحم علينا يا الله واغفر لنا ذنوبنا يا الله وكفر عنا سيئاتنا يا الله. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات كل من أوصانا بالدعاء يا الله يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا بسر أسرار الفاتحة. قل هو الله أحد الله الصمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
عزیزہ تو حل بلغت حل بلغت کیا میں نے پہنچا دیا کیا میں نے پہنچا دیا کیا میں نے پہنچا دیا. میں بھی آج تم سے پوچھتا ہوں کہ بولو میں نے اللہ کے احکام کو پہنچا دیا, میں نے اللہ کے احکام کو پہنچا دیا, میں نے اللہ کے حلال اور حرام کو بتا دیا, میں نے اللہ کے فضل سے جو کچھ اللہ کے دین کی خدمت میں کر سکتا تھا وہ میں نے کی, میں نے اپنے حق کو جو تمہارا حق میرے ذمے تھا میں نے الحمدللہ اس کو ادا کر دیا. اب تم جانو کہ تمہارے ذمے کیا حق, میں اب اس سے زائد نہیں ٹھہر سکتا ہوں, کام میرے پاس بہت زائد ہیں. انشاءاللہ تعالی جمعرات کے دن 4 دسمبر کو صبح 6 بجے ایروڈرام پر میں پہنچ جاؤں گا انشاءاللہ تعالی. 7 بجے پلین ہے, اس سے کمبلی جاتا ہوں اور کمبلی سے انشاءاللہ تعالی ڈربن پہنچتا ہوں, ڈربن سے انشاءاللہ تعالی وہاں کے کام کو پورا کر کے پھر مجھے موریشس, آسٹریلیا اور دوسرے علاقوں کے کام کو دیکھنے کے لیے جانا ہے. وقت میرے پاس بہت تھوڑا ہے اس لیے میں آپ حضرات سے رخصت ہوتا ہوں, اور سنت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصول کے مطابق جیسا ابھی آپ کو سنا چکا ہوں پھر عرض کرتا ہوں کہ میں نے اللہ کے احکام کو پہنچا دیا. اگر تم میں سے کسی کا کوئی حق میرے ذمے ہو, میری زبان سے یا میرے ہاتھ سے کسی کو اگر کوئی تکلیف پہنچی ہو اور تمہارا کوئی حق میرے ذمے رہ گیا ہو تو خدا کے لیے اس کو معاف کر دو یا مجھ سے بدلہ لے لو, میں تیار ہوں. لیکن اللہ کی بارگاہ میں ایسی صورت سے جانے کے لیے تیار نہیں کہ جس میں کسی خدا کے بندے کا میرے ذمے کوئی حق. اگر میں نے تمہارا کوئی حق لیا ہو, میں نے کسی کی غیبت کی ہو, میں نے کسی کو برا کہا ہو, کسی کا دل میری وجہ سے دکھا ہو تو مجھ کو معاف کرنا. الحمدللہ کہ میں نے اپنی جان کے لیے کسی کو ستایا نہیں. ہاں البتہ احکام الہی سنانے میں, خدا کے حکم کے بتانے میں اگر میں نے شدت کو اختیار کیا ہے تو وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق اختیار کیا ہے. اس میں اگر کسی کا دل دکھا تو اس کی مجھے کوئی پرواہ نہیں, میں اللہ کی رضا چاہتا ہوں, اللہ کے بندوں کی رضا سے مجھے کوئی بحث نہیں. ما علینا الا البلاغ.